बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फ़त्ताहिल-अलीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। DYHD सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत पे होंगे। मैं मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप, बिजनेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर, प्रोफेसर अहमद रज़ा, एंड आई एम रिक्वेस्टिंग टू यू दैट इफ़ यू आर सर्चिंग for the solved quizzes, for the solved worksheets, for the solved exercises of Oxford syllabus, Cambridge syllabus, Afaq syllabus, Minhaj syllabus, Laurel Home syllabus, Tifli syllabus, East syllabus, or Paramount or Paragon syllabus, then you are on the right place, then you are on the right channel, then you are on the right topic, then you are on the right lecture. DYHD सब्सक्राइबर, आज का लेक्चर जो है वो ऑन डिमांड लेक्चर है, और आज हम आफाक सन सीरीज़ न्यू कोर्स उर्दू किताब हफ्तम यानी उर्दू की 7वीं किताब का सफ़ा नंबर 46 और 47 उसकी जो है वो एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। चलिए शुरू करते हैं जी। सबसे पहले मश्क है। मश्क के हवाले से मैं बारहा लेक्चर्स के अंदर बता चुका हूँ कि ख़ास अल्फाज जो हैं और मानी जो है उनको आपने कैसे एडजस्ट करना होता है। तो चलिए अल्फाज और मानी को जल्दी से जो है ना एडजस्ट करते हैं और इनको पढ़ते हैं। अल्फाज और मानी: तसादुम, टकराव, इन्हिमाक, महवियत, तवज्जो, सरायत करना, जज्ब होना, असरअंदाज होना, कासिर, मजबूर, तनफ़ुस, सांस पार्डन मी, आगाही, जानना, शऊर हासिल करना। ये लफ्ज़ आगही के तौर पे भी इस्तेमाल होता है और आगही में अदबी पैराए है, और जबकि आगाही उसकी जो है वो तफसीली फार्म है, यानी एक्सप्लेनेटरी जो है वो कंडीशन है। मजबूर, सराहना, सांस, एतमाल, कासर का मजबूर था जी, स्लाइड चेंज हो गई है, आगे जाना था। आगाही से जानना, शऊर हासिल करना से, हाँ जी। सराहना, तारीफ़ करना, एतमाल, इम्कान, गुंजाइश, तरसील, भेजना, फ़राहम करना। तफ़हीम इबारत में जी दिए हुए सवालात, एक तो ये मश्क का सवाल नंबर 2 है। दिए हुए सवालात के जवाबात लिखें। इब्तदाई तिब्बी इमदाद का मतलब क्या है? तिब का मतलब है मेडिकल। इब्तदाई शुरू में इब्तदाई तिब्बी इमदाद का मतलब है कि किसी भी हादसा या किसी भी जो है ना वो परेशानी की सूरत में, किसी भी तकलीफ़ की सूरत में जो भी जो है इमदाद या जो भी मदद फ़राहम की जाती है, जो भी जो है वो बुनियादी जो है वो मदद फ़राहम की जाती है, उसे इब्तदाई तिब्बी इमदाद कहते हैं। इब्तदाई तिब्बी इमदाद का बाज़ाब्ता आगाज़ कब और कैसे हुआ? 1877 के अंदर जो है वो एक एम्बुलेंस ने जो है ना इसका आगाज़ किया, लेकिन इसके 4 साल बाद यानी 1881 में एक जो है वो तंज़ीम मर्ज़ वजूद में आई जिसे रेड क्रेसेंट कहते हैं, यानी हिलाल अहमर की तंज़ीम, और उसने जो है इसका बाकायदा आगाज़ किया इब्तदाई तिब्बी इमदाद का, और उसके ज़रिए से इसका जो है वो बाकायदा आगाज़ हुआ। बर वक्त इब्तदाई तिब्बी इमदाद मैसर ना होने से क्या नुकसान हो सकता है? बर वक्त इब्तदाई तिब्बी इमदाद मैसर ना होने से इंसान या जानवर की बॉडी पैरालाइज़ हो सकती है, यानी उसका जिस्म जो है वो फालिज ज़दा हो सकता है, और जो है वो हड्डी मुकम्मल तौर पर टूट सकती है, जो हादसे की वजह से जो टूटी है, या उस जो है वो इंसान या जानवर की जान भी जा सकती है। ठीक है जी। इब्तदाई तिब्बी इमदाद की तरबियत का असूल क्यों का ज़रूरी है? असूली तौर पे इब्तदाई तिब्बी इमदाद के असूल का जो तरबियत का असूल जो है वो इसलिए ज़रूरी है ताकि किसी भी नागहानी सूरत हाल, किसी भी परेशानी के अंदर, किसी भी हादसा के अंदर या किसी भी अनहोने वाक़या के अंदर जो है वो अपने होशो-हवास को काबू में लाकर बेहतरीन अंदाज में खिदमत और मदद की जा सके। आपके ख़्याल में इब्तदाई तिब्बी इमदाद की ज़रूरत सबसे ज़्यादा कहाँ होती है? 2 जगहों के बारे में बताएं। इब्तदाई तिब्बी इमदाद की ज़रूरत सबसे ज़्यादा उस जगह पर होती है जहाँ पर कोई हादसा हुआ हो या कोई भी जो है वो वाक़या हुआ हो, अनहोना वाक़या हुआ हो। ऐसी जगहों पर मिसाल के तौर पे अगर जो है वो सबसे ज़्यादा तो ऐसी जगहों पर ज़रूरत होती है, लेकिन ऐसे वाक़यात होने की जगह
جیسے کہ اسکول کا پلے گراؤنڈ ہے جہاں پر جو ہے نا بچے کھیلتے ہوئے ان کو چوٹ لگ سکتی ہے، اسی طرح جو سڑک ہے، سڑک کے اوپر گزرتے ہوئے اگر جو ہے وہ غلطی ہو جائے تو وہاں پر بھی چوٹ لگ سکتی ہے۔ تو ان دو جگہوں کے اوپر جو ہے وہ ابتدائی طبی امداد کی ضرورت بہت زیادہ ہو سکتی ہے۔ لیکن اس کے علاوہ بھی اگر آپ کوئی واقعات یا آپ اس کے علاوہ بھی اگر کوئی آپ بتانا چاہیں تو بتا سکتے ہیں، کوئی اس میں حرج والی بات نہیں ہے، مطلب یہ کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے، دیر از نو ہارڈ اینڈ فاسٹ رول کہ آپ نے لازمی طور پر یہ دو ہی بتانے ہیں۔ لیکن میں نے آپ کو جسٹ جیسچر دیا ہے، جسٹ آپ کو ایک ایگزامپل دی ہے کہ مثال کے طور پہ آپ نے یہ دو لگائے ہیں، تو اس سے بھی آپ کا سوال کا جواب جو ہے وہ اتھینٹک ہوگا، مصدقہ ہوگا اور متفقہ ہوگا، کوئی اس میں جو ہے نا متفقہ ہوگا اور اس میں کوئی پریشانی والی بات جو ہے وہ نہیں ہوگی، پرفیکٹ اور جو ہے وہ اتھینٹک جواب آپ کا رہے گا۔ صفحہ نمبر 46 کے اوپر ٹیچنگ پوائنٹ ہے جی، خاص الفاظ کے تحت دیے ہوئے الفاظ کے معنی بچوں کو یاد کروائیں۔ میں اوپر آپ کو بتا چکا ہوں، یاد کروانے کے لیے آپ کوئزز دے سکتے ہیں، آپ ورک شیٹ دے سکتے ہیں، آپ ڈفرنٹ ٹائپ آف جو ہے وہ اسائنمنٹس دے سکتے ہیں۔ بچوں سے ان الفاظ کے جملے بھی بنوائیں اور ان کا مفہوم واضح ہو سکے، تاکہ ان کا مفہوم واضح ہو سکے۔ تفہیم کے تحت دیے ہوئے سوالات سے قبل بچوں کو مختصر سبق دہرانے کے لیے کہیں تاکہ سبق سے متعلق عام معلومات کا اعادہ ہو سکے۔ آگے چلتے ہیں جی صفحہ نمبر 47 کے اوپر، اور یہاں پر ہم بات کریں گے سبق کے مطابق۔ سوال نمبر 3 ہے یہاں پر، سبق کے مطابق درست لفظ لکھ کر جملے مکمل کریں۔ ابتدائی طبی امداد کو انگریزی میں فرسٹ ایڈ کہتے ہیں جی، ٹھیک ہے، اور یہ فرسٹ ایڈ جو ہے وہ انگلش میں لکھا ہونا چاہیے تھا یہاں پہ، لیکن چلیں آپ نے اردو میں بھی لکھ دیا ہے، FIRST ایڈ، FIRST فرسٹ کے سپیلنگ ہو گئے اور ADD ایڈ کے سپیلنگ ہو گئے۔ حادثاتی طور پر ڈوبنے والے کو چاہیے کہ وہ اپنے ہاتھ پانی کی سطح سے بلند رکھے، نہ رکھے غلط ہوگا بنیادی طور پہ، تاکہ کوئی نہ کوئی نشانی رہے اس تک جو ہے وہ پہنچنے کی۔ جنیوا میں قائم ہونے والی تنظیم کا نام ریڈ کراس یا ریڈ کریسنٹ یا ہلال احمر، ہلال احمر اسی کا اردو ترجمہ ہے، آپ سارے کر سکتے ہیں۔ جس نے کسی کی جان بچائی اس نے گویا تمام انسانیت کو زندگی بخش دی، یا تمام انسانوں کو زندگی بخش دی، انسانوں زیادہ بہتر ہے۔ مسلم ممالک میں اس تنظیم کا نام ہلال احمر ہے، ٹھیک ہے، اور پاکستان میں حکومتی سطح پر ابتدائی طبی امداد فراہم کرنے والے محکمے کو ریسکیو 1122 کہتے ہیں۔ یہ بات ذہن میں رکھیے گا، ریسکیو 1122 پورا ادارے کا نام ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا، ٹھیک ہے جی۔ مل کر بات کریں، سوال نمبر 4 ہے جی، آپس میں بات چیت کریں اور ابتدائی طبی امداد کے اصول کے کوئی اچھے سے 6 مواقع بتائیں جی۔ پہلا گراؤنڈ کے اندر، دوسرا سڑک کے اوپر، تیسرا سینما کے اندر، چوتھا مسجد کے اندر، پانچواں آپ کر لیجئے، کھیل کا میدان بھی گزر گیا، ہاں جی، پانچواں بس سٹینڈ کے اوپر، چھٹا جو ہے چھٹا آپ کر لیجئے کہاں پہ کریں گے آپ، ہاں کھیل کا میدان ہو گیا، اور چھٹا آپ جو ہے نا کون سا کریں گے، چھٹا آپ اس کی جگہ پہ کر لیجئے ریلوے اسٹیشن۔ 5 سبق کے عام نکات کے بارے میں ساتھیوں کو بتائیں جس سے ابتدائی طبی امداد کی اہمیت مزید واضح ہو سکے، ٹھیک ہے جی۔ قواعد سیکھیں، اچھا یہ بھی جو ہے نا بنیادی طور پہ ایک گفتگو ہے، اور اگر آپ مکالمہ کے انداز میں، اگر آپ کو نہیں پتہ کہ مکالمہ کیسے لکھوانا ہے تو جسٹ آپ چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد لکھیں گے ہاؤ ٹو رائٹ اے ڈائلاگ بائی پروفیسر ایم اے رضا، تو وہ لیکچر پورا آپ کے سامنے آ جائے گا، اور اس کے اندر جو ہے وہ تفصیل سے بتایا ہوا ہے کہ آپ نے ڈائلاگ کیسے لکھوانا ہے۔ قواعد سیکھیں جی، قواعد و انشاء پردازی، it means grammar in English, so let me go further۔ چلیں جی، درج ذیل فکروں میں سے روزمرہ اور محاورے الگ الگ کر کے لکھیں۔ عید کا چاند ہونا محاورہ ہے جی، ڈوب مرنا محاورہ ہے جی، عید کا چاند نظر آ گیا روزمرہ ہے، مویشی سیلاب کے پانی میں ڈوب گئے روزمرہ ہے جی، جان سے ہاتھ دھونا محاورہ ہے، ہاتھ پاؤں مارنا محاورہ ہے، ہاتھ دھو کر آئیں یہ جو ہے وہ روزمرہ ہے، سائم بلا ناغا اسکول جاتا ہے یہ بھی روزمرہ ہے۔ صفحہ نمبر 47 کے اوپر چونکہ ٹیچنگ پوائنٹ نہیں ہے تو
جی وہ اچھا ڈی سبسکرائبر، اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے میرے ساتھ مل کر کے یہ انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور